नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मौजू जो चल रहा है हमारा वो खाने के आदाब से मुताल्लिक़ है, लेकिन बाज़ मौक़े पर उस मौक़े महल की मुनासिबत से भी गुफ्तगू करनी चाहिए। ये नो कि वही घिसी पिटी एक लाइन पीट रहे हैं। अभी एक निकाह है इंशाअल्लाह, तो ख्याल आए कि इस निकाह से मुताल्लिक़ भी कुछ बातें इस मौके मुनासिबत से भी करनी चाहिए ताकि सबको फ़ायदा हो, और हो सकता है अल्लाह ताला किसी को उन बातों पर अमल करने की तौफीक भी अता फरमा दें। लेकिन चूँकि वक्त बहुत मुख्तसर सा होता है तो बहुत ज़्यादा तफसीली बात तो इस वक्त नहीं हो सकेगी। चंद मुख्तसर बातें मैं जिक्र करना ज़रूरी समझता हूँ। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया, खैरुकुम खैरुकुम li अहली अना खैरुकुम li अहली। आज फरमाया कि तुम में से बेहतरीन आदमी वो है जो अपने घर वालों के साथ बेहतरीन हो, और मैं तुम में से सबसे ज्यादा बेहतरीन हूं अपने घर वालों के साथ। इस हदीस को सामने रखा जाए और सामने रखकर हर शादीशुदा आदमी अपने हालात का जायजा ले कि क्या ये अखलाक, क्या ये किरदार और ये खूबी मेरे अंदर है या नहीं है। आज इस वक्त सूरत हाल ये है कि हम बहुत बाअखलाक हैं, हम बड़े हंसमुख हैं, बहुत हंसते बोलते हैं, हम बड़ा दिल रखते हैं दूसरे का, दूसरे की खुशी में हम शरीक होते हैं। लेकिन ये सारा का सारा काम जो घर में होना चाहिए ये हम बाहर करते हैं। ये सारा का सारा काम हम बाहर करते हैं, दोस्तों के साथ फ्रेंडली एटीट्यूड में गपशप लगाते हैं, हंसी मजाक करते हैं, दिलजोई करते हैं और अच्छे मूड में उनके साथ बात करते हैं। लेकिन जब घर में आते हैं तो ऐसा लगता है कि चेहरे पे 12 बजे हैं। बच्चे भी बेचारे दबक के कहीं चले जाते हैं, बीवी भी कहती है कि पता नहीं क्या मुसीबत आ गई। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बात फरमा रहे हैं? आपने फरमाया कि खैरुकुम खैरुकुम li अहली व अना खैरुकुम li अहली। तुम में से बेहतरीन आदमी वो है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा हो, और मैं तुम में से अपने घर वालों के एतबार से बेहतरीन आदमी हूं, इसमें कोई शक नहीं। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हयात तय्यबा और आपकी पूरी जिंदगी हमारे लिए मिसाली नमूना है। आप घर में किस तरह रहते थे? हदीस में पूरी अहादीस भरी पड़ी हैं, ज़ख़ीरा अहादीस में सैकड़ों रिवायतें। आप घर में कोई आला और अरफा शान के साथ आप नहीं रहते थे। आप घर में अपनी बीवी का हाथ भी बटाते थे, दूध भी निकाल लेते थे, जूता भी गांठ लेते थे, कपड़े भी सी लेते थे, सारे काम। लेकिन आज ये काम मैं अपने घर में नहीं करता। क्यों? इसलिए कि मेरी एक शान है, मेरी एक आन है। तो क्या हमारी आन और शान वो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान से ज्यादा? तो आपने ये सारी चीजें कर कर हमें सबक सिखलाया और हमें ये बात बतलाई कि देखो, घर में इंसान की तरह आदमी रहे, एक अच्छे इंसान की तरह, एक अच्छे आदमी की तरह घर में रहे, कि जब घर में आए तो घर वालों को खुशी महसूस हो। अच्छा जी, दूसरी हदीस में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अकमलुल मुमिनीन ईमानन अहसनुहुम खुल्कन व अल्तफुहुम बि अहली। फरमाया कि तुम में से बेहतरीन और कामिल ईमान वाला वो है जो अच्छे अखलाक का मालिक हो, जिसके अखलाक अच्छे हों। व अल्तफुहुम बि अहली, और अपने घर वालों के साथ मेहरबानी के साथ, मोहब्बत के साथ रहता हो, शफकत के साथ रहता हो। एक सहाबी हैं, मेरे ज़हन में नाम नहीं आ रहा, उनकी अहलिया से किसी ने पूछा कि आपके जो शौहर हैं उनके बारे में आप क्या कहेंगे? कहा कि मेरे शौहर दुनिया के बेहतरीन शौहरों में से हैं। कहा कि कोई उनकी एक खूबी बयान कर दें। फरमाया कि
ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ جب وہ گھر میں داخل ہوتے ہیں تو مسکراتے ہوئے داخل ہوتے ہیں۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ یہ ایک ایسا عمل ہے کہ اس میں 1 روپیہ کوئی خرچ نہیں کرنا پڑتا، ایک آنا برابر کوئی پیسہ خرچ نہیں ہوتا، صرف کیا ہے کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اگر ہم زندہ کر لیں تو ہمارے وہ گھر جو جہنم کے ایندھن بنے ہوئے وہ جنت کا نمونہ بن جائیں۔ یہ گھر میں جب داخل ہو تو ہنستے ہوئے مسکراتے ہوئے گھر میں داخل ہو، ہم نے اس سنت کو چھوڑ دیا۔ گھر میں داخل ہوتے ہیں تو ٹینشن، بھائی یہ ٹینشن دفتر میں چھوڑ دو، یہ ٹینشن باہر چھوڑ دو، یہ ٹینشن کاروبار اور جہاں آپ کے مسئلے مسائل ہیں وہاں چھوڑ دو۔ گھر میں جب آپ داخل ہو رہے ہیں تو گھر میں ہنستے ہوئے اور مسکراتے ہوئے داخل ہو۔ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ صرف اس مسکراہٹ کے کیا دور رس نتائج نکلیں گے، اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے۔ اور ہمارے ایک استاد فرمایا کرتے تھے، ان کا انتقال ہو گیا، اللہ تعالیٰ دارالعلوم کراچی کے استاد حدیث تھے بہت بڑے، اللہ تعالیٰ ان کی کامل مغفرت فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے۔ بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملی۔ فرمایا کرتے تھے کہ کسی آدمی کو دیکھنا ہو کہ وہ کس اخلاق کا مالک ہے، کس کردار کا مالک ہے، تو ہم تو عام طور پر دوسرے سے متاثر ہوتے ہیں نماز پڑھتے ہوئے دیکھ کر، بھئی بڑے خوش و خضوع سے نماز پڑھ رہا ہے، یہ آدمی نیک ہے، گردن جھکا کے نماز پڑھ رہا ہے، یہ آدمی بڑا نیک ہے۔ حدیث میں ہے کہ جب تک آپ کسی کے ساتھ معاملہ نہ کریں اس کے بارے میں آپ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ آدمی اچھا ہے۔ نماز ایک الگ مسئلہ ہے، یا آپ نے سفر کیا ہو، اور سب سے بڑا سرٹیفکیٹ، کریکٹر سرٹیفکیٹ، سب سے بڑا سرٹیفکیٹ جو ہے وہ آپ کی بیوی دے گی آپ کے بارے میں۔ میں یہاں پر تو بیان کر رہا ہوں، یہاں پر تو میں باتیں کر رہا ہوں، اب ذرا گھر جا کر پوچھے کہ جی حضرت کے گھر میں کیا معاملات ہیں۔ اگر وہاں سے کہہ دیا کہ گڈ، وہ گڈ ہے، پھر اس کو کسی سے کوئی سند اور سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں۔ اور اگر کہہ دیا کہ نہیں بھائی مسجد میں تو بہت اچھی اچھی تقریریں کر لیتا ہے، گھر والوں کے ساتھ بد اخلاقی اور بدتمیزی، لڑائی جھگڑا نوک جھونک چلتی رہتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں ایک اچھا شوہر نہیں ہوں، میں ایک اچھا خاوند نہیں ہوں۔ تو ہم اپنی معاشرت کو درست کریں، ہم اپنے اخلاق کو درست کریں، ہم اپنے رہن سہن کو درست کریں۔ شوہر کے ذمے بھی اللہ تعالیٰ نے کچھ حقوق رکھے ہیں، بیوی کے ذمے بھی اللہ تعالیٰ نے کچھ حقوق رکھے ہیں۔ یہ گاڑی کے 2 پہیے اور یہ زندگی ان دونوں پہیوں کے ساتھ چلتی ہے۔ اللہ نہ کرے ایک پہیہ اگر خراب ہو جائے تو گاڑی نہیں چل سکے گی۔ بہت میں نے عرض کیا کہ وقت بہت کم ہے، بہت ساری باتیں ہیں، بہت ساری، کسی وقت موقع ملا اور زندگی رہی انشاءاللہ تو پھر جمعے میں یہ باتیں کریں گے۔ اس وقت تو نکاح بھی ہے اور بھی مصروفیات ہیں۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہمیں ایک اچھا شوہر بننے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اور پہلے زمانے میں بس آخری بات کر رہا ہوں، کسی زمانے میں یہ طریقہ رائج تھا عام لوگوں میں، ہم نے ان ساری چیزوں کو چھوڑ دیا۔ وہ طریقہ کیا تھا کہ اگر کسی بچی کی شادی ہوتی تو وہ 2 کام کیا کرتے تھے اس کے ماں باپ۔ ایک تو اس کو سورہ نساء جو قرآن کریم میں اس کا ترجمہ پڑھاتے تھے، اور دوسرا سورہ نور 18ویں پارے میں اس کا ترجمہ پڑھاتے تھے۔ بہت ساری چیزیں جو ہے وہ بچیاں سیکھ لیتی تھی۔ آج ہم نے ان کو قرآن سے دور کر دیا، کتابوں سے دور کر دیا، آج بس وہ آ گیا ہاتھ میں، بس وہ ہے سارا علم کا منبع اور علم کا خزانہ، بس اس سے کیا کیا ہو رہا ہے معاشرے میں آپ کو اندازہ ہے۔ اس لیے بہرحال مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ابھی بھی جن گھروں میں بچیاں ہیں ان کے ماں باپ میں یہ ذمہ داری ہے کہ وہ سورہ نساء اور سورہ نور کا باقاعدہ ترجمہ گھر میں ان کو پڑھائیں، سکھائیں۔ کوئی بات سمجھ میں نہ آئے پوچھ کر پھر بتلائیں۔ اللہ نے چاہے انشاءاللہ خوشگوار ازدواجی زندگی اللہ تعالیٰ انہیں نصیب فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان باتوں پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ